اسٹیٹڈ ٹیسٹ میں آسٹریلیا نے پاکستان کو 220 رنز سے شکست دے کر سیریز میں وائٹ واش کر دیا. کینگروز کے 465 رنز کے تعاقب میں پاکستان کی پوری ٹیم 224 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی. سرفراز احمد 72 رنز بنا کر نمایاں رہے. آسٹریلیا ٹیسٹ سیریز بہت مشکل رہی. میلبرن ٹیسٹ کی شکست سے ٹیم کا موریل گرا. سارا کریڈٹ کینگروز کو جاتا ہے. آسٹریلیا کی سیریز سے بہت کچھ سیکھنے کو ملا لیکن کارکردگی کو برقرار نہ رکھ سکے. مصباح الحق کی میچ کے بعد گفتگو. جام شورو منڈس ہائی وے پر ایمبولنس اور ٹرک میں تصادم. خاتون سمیت ایک ہی خاندان کے 5 افراد جاں بحق، 2 زخمی. موت کی خبر سن کر گھر میں کوہرام برپا. شیخوپورہ کے علاقے فیصل آباد روڈ پر محکمہ انسداد دہشت گردی کی کارروائی. کردم تنظیم کے 6 دہشت گرد ہلاک، 3 فرار. ترجمان سی ٹی ڈی کے مطابق ہلاک ہونے والے دہشت گردوں سے اسلحہ، بارودی مواد اور موٹر سائیکلیں برآمد. طیبہ تشدد کیس میں سپریم کورٹ کے از خود نوٹس کے بعد پولیس کے طیبہ اور اس کے والدین کی تلاش کے لیے چھاپے. طیبہ کی پھوپھی کو حراست میں لے لیا گیا. پشاور کے علاقے سول کوارٹرز میں گھر میں گیس سلنڈر پھٹنے سے دھماکہ، 5 افراد زخمی. طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل. بہاڑی میں گھر میں آگ لگنے سے 2 سالہ بچہ جاں بحق، خاتون سمیت 3 افراد زخمی. ریسکیو ذرائع کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی. ملک کے مختلف شہروں میں دھند نے پھر ڈیرے ڈال لیے. پشاور، بدین، سرگودھا میں دھند. مری، مالم جبہ اور گلگت کے پہاڑوں پر برف باری. کراچی میں بھی سرد ہوائیں چل پڑی. امریکہ میں برف باری اور بارشوں کے بعد سردی کی شدت میں اضافہ. جنوبی ریاستوں کو برفانی طوفانی کی وارننگ. تمام ریاستوں پر سینکڑوں پروازیں منسوخ. ٹریفک حادثات میں متعدد افراد زخمی. سکولوں میں چھٹیوں کا اعلان. سیلین، دی لائکنز آر موونگ اگین. They have a new leader, Marius. I'm finished with this war. Well, it's not finished with you. He wants the blood of you and your daughter. Even I don't know where she is. اور خطرناک ویمپائرز پر مبنی ہالی ووڈ کی بلاک باسٹر فلم سیریز انڈر ورلڈ سلسلے کی نئی سنسنی خیز فلم انڈر ورلڈ بلڈ وارز کا فائنل ٹریلر جاری کر دیا گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. رائل نیوز میں خوش آمدید. میں ہوں کاشف ملک. ہیڈ لائنز آپ جان چکے. رائل نیوز اب تک کے لیے اتنا ہے. کسی بھی خبر کو جاننے کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ رائل نیوز ڈاٹ ٹی وی اور دیکھیے ہر خبر صرف رائل پر.